1947 के तकसीम हिंद फार्मूले के तहत हिंदुस्तान को दो नए ममालिक पाकिस्तान और भारत में तकसीम करके आज़ादी दी गई, जबकि 565 देसी रियासतों को ये हक दिया गया कि वो दोनों में से किसी एक मुल्क में शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं या खुद आज़ादी का फैसला कर सकते हैं। चाणक्य के चेलों ने इसकी तालीमात पर अमल करते हुए इन रियासतों को भारत में इल्हाक पर मजबूर कैसे किया, और पहले दरखास्त, फिर लालच और फिर धौंस और बदमाशी और ताकत के इस्तेमाल, ये वो ज़राए थे जिनकी बदौलत आज ये तमाम रियासतें हिंदुस्तान का हिस्सा हैं और बेशतर में आज़ादी की तहरीक आज भी जारी है। इस फहरिस्त में तीसरी रियासत भोपाल है, जो हिंदुस्तान की मौजूदा रियासत मध्य प्रदेश का कैपिटल सिटी है। नवाब हमीदुल्लाह खान इस रियासत के नवाब और बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के करीबी दोस्त और साथी थे। नवाब हमीदुल्लाह खान इंतहाई बावकार और हर दिल अजीज शख्सियत थे। वो 1931 और 1944 में चैम्बर ऑफ प्रिंसेस के चांसलर भी रहे थे और तकसीम हिंद के वक्त भी वो इस ओहदे पर फाइज थे। यही वजह है कि क़याम पाकिस्तान के बाद कायद-ए-आज़म ने नवाब हमीदुल्लाह खान को पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल का ओहदा संभालने की पेशकश भी की थी। मोहल्ले वकू के हिसाब से ये रियासत मुकम्मल तौर पर हिंदुस्तान से घिरी हुई थी और पाकिस्तान से सैकड़ों मील की दूरी पर भी थी, जिसके बायस पाकिस्तान के साथ इल्हाक करने का कोई सवाल नहीं पैदा होता था। तहम नवाब हमीदुल्लाह खान आखिरी वक्त तक इस कोशिश में मसरूफ़ रहे कि वो किसी तरह इस रियासत को भारत में जम होने से बचा सके। मार्च 1948 में नवाब हमीदुल्लाह खान ने भोपाल को एक आज़ाद मुमलिकत बनाने का ऐलान किया और बाकायदा निज़ाम हुकूमत चलाने की तैयारी भी कर ली, मगर रियासत मुकम्मल तौर पर भारत में घिरी हुई थी, जिसकी वजह से अनाज से लेकर पानी तक हर चीज़ के लिए भारत की मोहताजी लाजिम थी। दूसरी जानिब दहशतगर्द भारतीय हुक्मरान आए रोज़ नित नए हीले बहानों से पाबंदियों की धमकियां दे रहे थे, जिनको मजीद बर्दाश्त रखना अवाम से मोहब्बत करने वाले एक हुक्मरान के लिए नामुमकिन था। इसलिए पाकिस्तान की मोहब्बत को बालाए ताक रखते हुए नवाब हमीदुल्लाह खान को अप्रैल 1949 में भारत के मुतालबात तस्लीम करना पड़े और यूं भोपाल जून 1949 में भारतीय साम्राज्य में शामिल होने वाली आखिरी देसी रियासत बन गया। इस फहरिस्त में अगली रियासत हैदराबाद दक्कन थी। हैदराबाद दक्कन एक बहुत बड़ी सरजमीन पर मबनी रियासत थी, जो जनूब मशरकी हिंद में 82,000 मुरब्बा मील से ज़ायद तक फैली हुई थी, जबकि इसकी आबादी 1 करोड़ 70 लाख नफूस पर मुश्तमिल थी। इसके हुक्मरान का नाम निज़ाम उस्मान अली खान था। दक्कन की सियासी इंतज़ामिया ने रियासत हैदराबाद के आज़ाद रहने और हिंदुस्तान या पाकिस्तान दोनों के हिस्सा ना बनने का फ़ैसला किया, क्योंकि पाकिस्तान सैकड़ों मील की दूरी पर था। इसलिए पाकिस्तान के साथ इल्हाक करना मुमकिन न था और भोपाल की तरह ये रियासत भी चारों तरफ से हिंदुस्तान में घिरी हुई थी। गो कि इसका रकबा बहुत ज़्यादा था, मगर चारों तरफ से हिंदुस्तान में घिरे होने की वजह से इस रियासत के लिए भी पाकिस्तान के साथ इल्हाक करना नामुमकिन था। निज़ाम ने जून 1947 में ऐलान जारी किया कि हिंदुस्तान में इक़्तिदार की मुंतकिली पर इनकी रियासत आज़ाद रहेगी। तहम चारों जानिब से भारत में घिरी इस रियासत के लिए आज़ाद रहना भी मुमकिन न था। इसकी दौलत और रकबे पर चाणक्य के चेलों की नज़र थी। ये 1937 के टाइम्स मैगजीन के मुताबिक हिंदुस्तान ही नहीं दुनिया की अमीर तरीन रियासत थी, क्योंकि निज़ाम उस्मान अली खान दुनिया के अमीर तरीन शख्स करार दिए गए थे। यूं हुकूमत हिंद ने इस फरमान को मुस्तरद करते हुए इसे कानूनी तौर पर मशकूक दावा करार दे दिया। हिंदुस्तान का कहना था कि हैदराबाद का स्ट्रेटेजिक मोहल्ले वकू, जो शुमाल और जनूबी हिंद में माबैन मवासलात का अहम तरीन खतूत पर वाक़ है, इसका मतलब कि हिंदुस्तान को धमकी देने के लिए या इसे गैर मुल्की मफादात के लिए आसानी से इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके नतीजे में हिंदुस्तान को कौमी सलामती के खदशात लाहक हो सकते हैं। हिंदुस्तान की जानिब से ये भी दावा किया गया कि रियासत के लोगों, उनकी तारीख और मकाम ने उन्हें हिंदुस्तानी बना दिया है, इसलिए अपने मुश्तरका मफादात के लिए इनका हिंदुस्तान में इंज़माम लाजिम व मलजूम है। निज़ाम ने हिंदुस्तान से एक महदूद मुआहदा करने की भी पेशकश की, जिससे किसी भी तनाज़े की सूरत में गैर जानिबदार रहने की ज़मानत दी गई। तहम हुकूमत हिंद ने इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया और आर्जी तौर पर स्टैंड स्टिल का मुआहदा कर लिया गया। ये स्टैंड स्टिल का मुआहदा बाद में रियासत हैदराबाद को बहुत महंगा पड़ा।
نظام نے ہندوستان سے ایک محدود معاہدہ تو کر لیا، اس معاہدے کا مقصد چانکیہ کی تعلیمات کے عین مطابق دشمن اگر طاقتور ہے تو اسے دوستی کا لالچ دے کر غافل کر لو اور اس کی پیٹھ پر حملہ کرو ہی تھا۔ اس معاہدے کے تحت حیدرآباد کو آزادی کا اعلان کرنے سے روک دیا گیا اور دوسری جانب بار بار حیدرآباد کو ہی اس معاہدے کی خلاف ورزی کا مرتکب بھی قرار دیا جاتا رہا۔ 1948 میں نظام کے خلاف تلنگانہ میں بغاوت برپا کروائی گئی تاکہ سیاسی ماحول کو مزید گرما کر ریاست میں خانہ جنگی کروائی جا سکے اور پھر اسی کا جواز بنا کر حیدرآباد پر چڑھائی کر دی جائے۔ انڈین نیشنل کانگریس سے وابستہ حیدرآباد اسٹیٹ کانگریس پارٹی نے بھی سیاسی احتجاج شروع کر دیا۔ کمیونسٹ گروپوں کے ذریعے معاملات کو مزید خراب کیا گیا، جنہوں نے پہلے کانگریس کی حمایت کی لیکن پھر اپنا رخ موڑ لیا اور کانگریس کے گروہوں پر حملہ کرنا شروع کر دیا۔ ان کمیونسٹ گروہوں کے پیچھے ہندو انتہا پسند ہی قرار دیے جا سکتے ہیں جو براہ راست کانگریس پر حملہ کر رہے تھے، جو جماعت ہندوستان کی مرکزی جماعت کہلاتی ہے اور ہندوستان کو ریاست حیدرآباد پر حملے کی مزید شے دینے کے لیے کانگریس پر نشانہ بنانا سب سے بہترین عمل قرار دیا جا سکتا تھا۔ وہ جان گئے تھے کہ ہندوستان ان کے ساتھ کھیل رہا ہے اور صورتحال بھانپتے ہی انہوں نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور بین الاقوامی عدالت انصاف سے رجوع کرنے کی کوشش بھی کی۔ 13 ستمبر 1948 میں بھارتی افواج نے آپریشن پولو کے تحت حیدرآباد ریاست پر حملہ کر دیا اور وہاں امن و امان کی صورتحال سنبھالنے کے دعوے کے ساتھ پوری کی پوری ریاست کو اپنے کنٹرول میں لے لیا۔ نظام دکن کو اعلان آزادی میں تاخیر کرنا بہت مہنگا پڑا۔ چانکیہ کے چیلوں نے کامیابی سے چال چلی اور محض 5 روز میں ریاست حیدرآباد پر غاصبانہ قبضہ قائم کر لیا۔ یہی نہیں بلکہ اس غاصبانہ قبضے کے بعد ہندو پسند دہشت گردوں کو کھلی چھوٹ دے دی گئی کہ مسلمانوں کی جان، مال، عزت اور آبرو کو ہر ممکن طریقے سے لوٹا جائے۔ ان خود ساختہ فسادات میں 2 لاکھ سے زائد مسلمانوں کا قتل اور لاکھوں کو ریاست بدر کر کے پاکستان کی جانب دھکیل دیا گیا۔ کیا پنڈت سندر لال کی رپورٹ میں اس بات کا ذکر نہیں کیا گیا کہ قریب 50,000 کے قریب مسلمانوں کا قتل عام ہوا نہیں ہوا؟ اگر جھوٹ ہے تو آپ ثابت کریے۔ اور سندر لال نے رپورٹ کیسے لکھی؟ اس وقت پورے نظام دکن کے علاقے کا، اس وقت کے ریاست کا دورہ کیا اور یہ پورا علاقہ فوج کے حوالے تھا اور بغیر فوج کے اجازت کے کوئی باہر کا آدمی اس علاقے میں داخل نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ ایک ڈاکیومنٹری پروف ہے۔ کیونکہ نظام کو بھی دیگر ریاستوں کی طرح ریاست کے سربراہ کے طور پر برقرار رکھا گیا، تاہم ان کی حیثیت ربڑ سٹیمپ سے زیادہ نہ رہی۔ اس معاملے پر پاکستان کی جانب سے بھی شدید احتجاج کیا گیا اور دوسرے ممالک کی طرف سے بھی سخت تنقید کے باوجود سلامتی کونسل نے اس سوال پر مزید معاملہ نہیں اٹھایا اور یوں حیدرآباد ہندوستان میں غیر قانونی طور پر ضم کر لیا گیا۔ اس فہرست میں شامل 5ویں ریاست جودھ پور تھی جو پاکستان کی سرحد کے ساتھ واقع تھی۔ جودھ پور کے شاہی خاندان کا جھکاؤ پاکستان کی جانب تھا۔ ایک ہندو بادشاہ اور بڑی آبادی میں ہندو ہونے کے باوجود پاکستان کی جانب جھکاؤ ایک عجیب واقعہ تھا۔ تاہم اس وقت یہ معاملہ کثیر آبادی کے باوجود مہاراجہ کی سوچ پر منحصر تھا کہ ان کی ریاست اور عوام کو زیادہ فائدہ کس ملک سے الحاق سے مل سکتا ہے۔ راجہ ہنوت سنگھ کا خیال تھا کہ شاید ان کے پاکستان میں شمولیت ریاست کے لیے زیادہ فائدہ مند ہو سکتی ہے کیونکہ ان کی ریاست کی سرحد پاکستان کے ساتھ ملتی ہے اور بانی پاکستان قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کی جانب سے انہیں پاکستان میں شمولیت کی صورت میں کراچی کی بندرگاہ کا استعمال اور فوجی اور زرعی تعاون کے ساتھ مکمل بندرگاہ کی سہولیات بھی پیشکش کی گئیں، جس کے بعد وہ پاکستان میں شمولیت کا فیصلہ کرنے کے انتہائی قریب تھے۔ تاہم جب اس صورتحال کی بھنک چانکیہ کے چیلوں کو پڑی تو انہوں نے فوری طور پر پیشگی اقدامات شروع کر دیے۔ سردار ولبھ بھائی پٹیل نے فوری طور پر راجہ جودھ پور سے رابطہ کیا اور انہیں کافی لالچ دی اور انہیں مسلمان ریاست میں شامل ہونے کے خطرات سے بھی ڈرایا۔ یہی نہیں، انہیں زبردستی الحاق کے لیے آمادہ کرنے کی بھی کوشش کی گئی۔ مشہور مورخ رام چندر نے اپنی کتاب گاندھی کے بعد کا ہندوستان میں لکھا ہے کہ الحاق کی دستاویزات پیش کیے جانے پر راجہ جودھ پور نے ڈرامائی انداز میں ریوالور نکالا
اور یہ کہتے ہوئے سیکٹری کے سر پر تھام دیا کہ میں آپ کا حکم قبول نہیں کروں گا۔ تاہم ریاست کے دیگر عہدیداران چانکیہ کے چیلوں کے ہمنوا بن چکے تھے، جس کے باعث بالآخر لاچار ہو کے انہیں دستاویزات پر دستخط کرنا پڑے اور یوں جودھ پور بھی بھارتی سامراج کا حصہ بن گیا۔ ماضی کی یہ عظیم ریاست موجودہ دور کے بھارت کی سب سے بڑی ریاست راجستھان میں شامل ہے۔ اس فہرست میں جموں اور کشمیر کو شامل نہیں کیا گیا کیونکہ جموں و کشمیر آج بھی بھارت کا حصہ نہیں ہے۔ غصبانہ طور پر قابض بھارتی انتظامیہ آج تک اسے ایک بین الاقوامی تصفیہ تسلیم کرتی ہے، بین الاقوامی تنازع تسلیم کرتی ہے اور کشمیر کو مکمل طور پر بھارت کا حصہ نہیں گردانا چاہتی۔ کشمیر کے اوپر بات ہوگی اور ہندوستان سے متعلق مزید معلوماتی ویڈیوز بھی جلد اس چینل کا حصہ بنے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں۔ اگر آپ انڈیا سیریز کی مزید ویڈیوز اور ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے کمنٹ باکس میں اپنی آراء سے آگاہ کیجیے۔